बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। समड़ी आल इलेक्शन में जिस तरह हुकूमती मशीनरी को इस्तेमाल करके ये सीट छीनी गई है, इस पर अब भी बहुत सारे सवालात हैं। हुकूमत की इत्तेहादी पीपल्स पार्टी के रहनुमा नदीम अफजल चंद ने आज ये सारा पोल खोल के रख दिया है। ये इलेक्शन जीता कौन है, उन्होंने क्या कहा है, ये तफसील जब आपके सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि नून लीग कितनी गैर मकबूल हो चुकी है। दूसरी तरफ गरीब पर तशद्दुद की कल वीडियो एक सामने आई और कराची का ये बड़ा एक दिलखराश वाक़या है। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर आए रोज़ इस तरह के वाक़यात रूनुमा होते हैं। आज उस मुलज़म के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया सलमान फारूकी के ख़िलाफ़, और हवालात के अंदर से उसकी एक तस्वीर आई है और इस तस्वीर ने एक नया जो तूफ़ान है वो बपा किया है, और किस तरह पुलिस ने इस तस्वीर को जारी करते हुए बलंडर किया है या उनकी हकीकत आश्कार हो गई है, इस पे भी बात करेंगे। इमरान खान ने मिलने से इनकार किया। आज अडयाला जेल में उनसे कौन मिलने के लिए आया है, ये एक बहुत आम खबर है और पिछले चंद दिनों की खबरों का ये तसलसल भी है। इससे हम वीडियो का आगाज़ करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इमरान खान जो तवील अरसे से अडयाला जेल के अंदर कैद हैं और रोज़ाना उनके हवाले से अंसार अब्बासी साहब कोई ना कोई खबर गढ़ लाते हैं और कोई ना कोई मुजनीब फारूक और बहुत सारे लोग बयानियाँ बनाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो इमरान खान की स्टेटमेंट्स आती हैं वो जो कहानी बयान करती हैं वो इस वक्त भी अपने जो नुक्ता नज़र है उस पर बज़ैर डटे हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इस वक्त एक बड़ा आम तफ्तीशी मरला होता है जिसके अंदर पोलीग्राफिक टेस्ट जो है वो लिया जाता है और इसके ज़रिए वो कहते हैं हम झूठ और सच की ये मशीन है, और उसके ज़रिए इमरान खान की ये तफ्तीश करना चाहते हैं। और आपको इल्म है इससे पहले रावलपिंडी से 3 मरतबा जो फ्रांसिक टीमें हैं वो पहुंची हैं अडयाला जेल के अंदर, लेकिन इमरान खान ने 2 के अंदर तो मुलाकात से इनकार कर दिया और तीसरी के अंदर भी वो उनसे मुलाकात उन्होंने नहीं की, लेकिन रिटर्न जो है वो उन्होंने सारा अपना नुक्ता नज़र बयान किया कि वो क्यों पोलीग्राफिक जो टेस्ट है वो नहीं दे रहे। मेरे फ्रांसिक टीम के एक आम उस टीम के जो मेंबर हैं उनसे मेरी 2 दिन पहले एक मुलाकात हुई और मैंने कुछ टेक्निकल तफसीलात उनसे लेने की कोशिश की। उनका तो बहरहाल नुक्ता नज़र ये है कि ये चूँकि खान साहब को या तो उनकी टीम ब्रीफ नहीं कर रही या कोई भी मसला है, चूँकि फ्रांसिक की जो रिपोर्ट है उसको चेंज नहीं किया जा सकता। उसका एक पूरा मैकेनिज्म इस तरह का है कि वो तब्दील जो है वो नहीं हो सकती। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो इस वक्त भी जो इमरान खान है आज भी अडयाला जेल के अंदर उनको मिलने के लिए एक टीम पहुंची है, और ये बुनियादी तौर पर जो टीम थी ये लाहौर से पहुंची है। 12 रुकनी ये टीम थी और इनका भी नुक्ता नज़र ये है डीएसपी आसिफ जावेद की सरबराही में ये पहुंचे हैं पोलीग्राफिक टेस्ट के लिए। वो कहते हैं हम आए हैं, पहले 3 मरतबा इमरान खान से रजू कर चुके हैं। इमरान खान कबल अजीज तहरीरी तौर पर टेस्ट कराने से इनकार कर चुके हैं। तफ्तीशी टीम में इंस्पेक्टर मोहम्मद असलम, इंस्पेक्टर मोहम्मद आलम, इंस्पेक्टर मोहम्मद इरहम ये शामिल थे। पंजाब फ्रांसिक यूनिट के आबद अयूब भी तफ्तीशी टीम में शामिल थे और तफ्तीशी टीम इमरान खान का 9 मई के केसेस में पोलीग्राफिक टेस्ट और फोटोग्रामेटिक और वॉइस मैचिंग टेस्ट लेना चाहते थे। तो इमरान खान ने आज भी इनकार किया और बिल आखिर 4 घंटे वो कहते हैं हमने इंतज़ार किया और उसके बाद जो है वो वापस चले गए। इमरान खान के जो मुखालफिन हैं वो ये बयानियाँ बनाते हैं कि चूँकि इमरान खान झूठे हैं और उनको पता है कि उनका झूठ पकड़ा जाएगा तो इसलिए वो इससे भाग रहे हैं और ये बयानियाँ वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जबकि तहरीक इंसाफ और इमरान खान का ये मौक़िफ़ है कि भाई हर यहाँ पे जो रिपोर्ट है वो फैब्रिकेट की जा सकती है, उसके अंदर झूठ की मिलावट हो सकती है और उसके बाद फिर ये इस तरह के मामलात ऑलरेडी अदालतों की आज़ादी पर भी एक सवालिया निशान है। तो ये जो चाहेंगे करेंगे और एक नया बयानिया इनको मज़ीद मिल जाएगा। इस माहौल के अंदर जो इस वक्त पाकिस्तान में है तो ये हम करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। दूसरी तरफ जो खबर कल आई और हमने देखा कि कराची के अंदर एक जो मोटरसाइकिल सवार है उसकी जो खातून है बैन वो दुहाइयाँ दे रही है, लेकिन एक जो शख्स है वो सलमान फारूकी वो उस पर तशद्दुद कर रहा है, वो उसको छोड़ नहीं रहा। ये वीडियो वायरल हुई। अच्छा, इसके अंदर कोई शक नहीं है, हम ओवरऑल अगर देखें
تو عموماً ایسے ہوتا ہے جب آپ گاڑی پہ بیٹھے ہوں تو جو خاص طور پر چنگ چیز جو ہے وہ غریب لوگ ہوتے ہیں، لیکن اسی کی آڑ کے اندر وہ بچ بھی جاتے ہیں. یہ بڑی بدقسمتی ہے، چونکہ وہ چیز فوکس نہیں ہوتی، ہمارا فوکس جو ہے وہ گاڑی والا ہوتا ہے، تو وہ آگے بغیر دیکھے اچانک آگے آنا اور یہ چیزیں مسلسل کئی مرتبہ وہ ایک بڑے ایکسیڈنٹ کا سبب بھی بنتے ہیں. اور یہاں بھی جو ماجرا ہے وہ کچھ اسی طرح کا ہوا ہے، لیکن جس طرح اوور ریئیکٹ کیا ہے، چلیں وہ تشدد کرنے لگے، اس کے بعد ویڈیوز بن رہی تھی اور اس لڑکے کی جو ہمشیرہ ہیں وہ ہاتھ باندھ رہی تھی، تو اب آگے مزید بچتا کچھ نہیں تھا. جتنا بھی غصہ تھا وہ آپ نے اس پر ضبط کرنا تھا، لیکن وہ ایسا نہیں کر پائے کیونکہ وہ ایک بڑے جو ہے وہ بزنس مین بتائے جاتے ہیں. اور اب تو کچھ لوگ پی ٹی آئی کی فوزیہ صدیقی ان کے ساتھ بھی ان کا تعلق ملا رہے ہیں کہ وہ شاید ان کے بہنوئی ہے. تو اب بتایا یہ گیا کہ کراچی پولیس نے ڈیفنس کے علاقے میں کار سے ٹکرانے پر موٹر سائیکل سوار نوجوان پر مبینہ تشدد کرنے والے مرکزی ملزم کو گرفتار کیا ہے، اور ملزم کے خلاف کراچی کا تھانہ گدری ہے وہاں پر پیر کی صبح تھانہ مقدمہ درج کیا گیا. اور یہ لازمی بات ہے، مقدمہ درج نہ ہوتا اگر عوام کا اور سوشل میڈیا کا یہ پریشر نہ ہوتا. اچھا، ایف آئی آر ہو گئی، سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہو گئی، لیکن اس کے بعد جو وہاں پہ تصویر جاری ہوئی ہے تھانے سے، وہ کنڈی بھی کھلی ہے، تالا بھی نہیں لگا ہوا پراپر جگہ پہ، شاید جلدی تھی، اور بڑا وہ خوش ہو کے وہ تصویر بنوا رہا تھا، اور اس پہ بھی بڑے سوالات اٹھے، اور پھر بالآخر انہوں نے ایک نئی تصویر معصومانہ سا اس کا چہرہ بنا کے وہ شیئر کی ہے. تو یہ واقعات آئے روز پاکستان کے اندر ہوتے ہیں. جتنے بڑے لوگ ہیں وہ کچھ بھی کریں ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. اب اس سارے معاملے کی انویسٹیگیشن کر کے تو جس شخص نے تشدد کا نشانہ بنایا ہے اس کو سزا ہو، یا اس کے آگے جو ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے فوجداری قانون کا وہ اڈاپٹ ہو، تو پھر تو بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن 2 دن میڈیا کے لیے خبر ہوتی ہے، اتنے میں آگے نئی خبریں ہوتی ہیں اور پچھلے جو مرضی ہے کرتے رہیں وہ بچ جاتے ہیں. تو بیٹا چھوڑ دیں. اچھا، یہ ساری چیز جو ہے وہ یہاں پہ چلتی رہی ہے. اچھا، اب ایک اور خبر جو اس وقت سب سے بڑی خبر ہے، میں سمجھتا ہوں کل کا جو الیکشن ہے اس حوالے سے، یعنی ایک پیپلز پارٹی اور نون لیگ، آپ کو علم ہے اتحادی ہے، وہاں پہ راجہ پرویز اشرف بھی تھے، باقی بھی تھے، انہوں نے پریس کانفرنسز کی. نون لیگ نے جو رزلٹ جس انداز میں لیا، اور سب کو پتہ ہے فارم 45 وہ لوگوں کو زیادہ تر دیے ہی نہیں گئے، اور پھر لیٹ جا کے کچھ بنا کے جس طریقے سے بھی وہ الیکشن جیتنے کا جو ہے وہ اعلان کر دیا گیا. لیکن یہاں پہ میں ایک چیز بتا دوں، وہ جو ہنا ارشد ہیں جو جن کو الیکشن جتوایا گیا ہے، وہ رو رہی تھی، اور ان کی تصاویر پہ بہت سارے کمنٹ منفی آئے. میں سمجھتا ہوں جیسے بھی ہے چلیں، الیکشن ہوا، لیکن اس کا چونکہ والد فوت ہوا تو پہلے الیکشن اس کا والد لڑا، تو اس کے لیے یہ ایک جذباتی ماحول ضرور تھا کہ آج ان کے والد نہیں ہے اور ہم نے الیکشن لڑا ہے. تو اس طرح میرا خیال ہے منفی جب آپ پراپیگنڈا تو نہیں کہتے، لیکن جو کمنٹ کرتے ہیں اس سے جو امیج ہے وہ تحریک انصاف کا خراب ہوتا ہے. یہ چیزیں ضرور دیکھنی چاہیے، دلیل کے ساتھ تنقید کریں، ثبوتوں کے ساتھ چیزیں سامنے رکھیں. لیکن جو ندیم افضل چند نے جو بات کی ہے نا وہ بڑی عام ہے. وہ ندیم افضل چند نے تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کی جیت کا اعلان کیا سمڑیوال سے. یہ حکومتی اتحادی ہیں، اور وہ کہتے ہیں ہمیں بے شک ووٹ نہیں ملا، لیکن ہمارے ووٹ نہ ملنے کی بڑی وجہ نون ہے، کیونکہ لوگ جھولیاں اٹھا اٹھا کے نون لیگ کو بد دعائیں دے رہے ہیں. جبکہ دوسری طرف جو نون لیگ ہے وہ تو بیانیہ بناتی ہے کہ مریم نواز نے بہت اچھے کام کیے اور ان کو بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے، اور بڑا اس وقت جو ہے وہ ان کی کارکردگی کا یہ ووٹ پڑا ہے. تو یہ میں آپ کے سامنے نا انہی کی زبانی یہ رکھتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو اور یہ نون لیگ والے بھی سنیں. ایک میں تسلیم کرتا ہوں کہ لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیے. کیوں نہیں دیے؟ نون لیگ کا ساتھ دینے کی وجہ سے نہیں دیے. یہ حقیقت ہے. بالکل انہوں نے لوگوں نے ووٹ نہیں دیے، نہ ہمیں دیے نہ نون لیگ کو دیے. یہ حقیقت ہے. کیونکہ جب ہم جاتے تھے دیہاتی لوگوں میں، وہ گندم کا فصل ہمیں دکھاتے تھے کہ جاؤ ہمارے گھر میں 1900 میں میری گندم بک رہی ہے، تو آپ جواب دے ہو. ہم کہتے تھے ہم حکومت کے اتحادی نہیں ہیں، ہم حکومت میں نہیں. کہتے نہیں، آپ بیٹھے ہوئے حکومت کے ساتھ، یہاں تو ان کے خلاف بولیں یا ان کے حق میں بولیں. ہماری اندر ایک کنفیوژن تھی لوکل لیول پہ، کیونکہ ہم نے سسٹم کو بھی بچانا ہے،
سسٹم کو بچانے کی کنفیوژن، ہمارے بیانیے کی کنفیوژن. کیونکہ نون لیگ کا سلام بھی لیتا ہے، پبلک اس کو ووٹ نہیں دیتی. ہم نے تو ان کو حکومت بنا کے دی ہے، ان کا وزیر اعظم بنایا ہے، اور جو آج باتیں کرتے ہیں، جو وزیر ہیں وہ بھی ہمارے ووٹوں سے ہیں، جو ہمیں تانے دیتے ہیں. یقیناً عوام نے ہمیں ریجیکٹ کیا ہے، لیکن پنجابی چ کہندے نا چنگیاں دے لڑ لگے میری جوڑی چ پھل پے، بیڑیاں دے لڑ لگے اگلے بھی ڈول گئے. تو یہ بات انہوں نے کی ہے کہ نون لیگ کو بھی ووٹ نہیں ملے، پیپلز پارٹی کو بھی ووٹ نہیں ملے، یہ بات ہم تسلیم کرتے ہیں. اس کا دوسرا مطلب کیا ہے؟ وہ بھائی پی ٹی آئی کو ووٹ ملے. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ندیم چند جو ہے ان کو حوصلہ نہیں ہو رہا، وہ نظام پتہ نہیں کون سا بچانا چاہتے ہیں، لیکن بہرحال اس نظام نے تو عوام کو جکڑ لیا ہے، اس کے حقوق کو جکڑ لیا ہے. تو اب بہرحال انہوں نے یہ مانا ہے کہ بھائی ہم دونوں پارٹیاں ہم ہاری ہیں، نون لیگ بھی پیپلز پارٹی بھی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف جیتی ہے. تو حکومت کے اتحادی کا یہ بیان انتہائی عام ہے. عوام کو تو پہلے ہی پتہ ہے، باقی یہ ایک جعلی قسم کے جشن ہے، وہ جتنے مرضی ہے مناتے رہیں. یہ 8 فروری کا یہ ایکشن ریپلے تھا. عوام کے اندر عوام کی اپروچ کیا ہے، یہ میرا خیال ہے اچھی طرح اندازہ ہو گیا ہے، مریم نواز کو بھی، شہباز شریف کو بھی، اور باقیوں کو بھی. پاکستان زندہ باد.